مختار احمد چیف میڈیکل افسر اننت ناگ اننت ناگ کین باشور عوام چھس بہ اپیل کران تم کرین ماسکن ہند بے دریک استعمال ہینڈ ہائجین کرین تم اڈاپٹ بازرس من نچن ان نیسسرلی کی سوشل ڈسٹینسنگ کرین تم اڈاپٹ یت تہ مجبوری آس تم کن جائے گھن بیس بہ اپیل سارے لکن کران تم کرین نزدیکی ویکسینیشن سینٹرن پہ پن ویکسین باقی وسلام